ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے ٹھری میرواہ میں خبر دیندا ہوں تو ٹھری میرواہ میں ہیومن رائٹس پروٹیکشن فارم پاکستان تعلقہ ٹھری میرواہ کے صدر غلام شبیر خاص کے لیے چیف آرگنائز اللہ ڈنو دستی جی اگوانی میں ریلی کڈی ہوئی ہے جے میں ہیومن رائٹس پروٹیکشن فارم پاکستان تعلقہ ٹھری میرواہ کے صدر غلام شبیر خاص کے لیے جنرل سیکرٹری ہیومن رائٹس پروٹیکشن فارم پاکستان تعلقہ ٹھری میرواہ اللہ نواز دستی جی اگوانی میں ریلی کڈی ہوئی ہے ریلی میں مزدور بورڈ آف ممبر ہیومن رائٹس پروٹیکشن فارم پاکستان بورڈ آف ممبر منظور حسین دستی پریس سیکرٹری پرویز علی بھٹی عطا محمد شر بین جی اگوانی میں کشمیر سے اظہار یکجہتی جو ڈیاڑو ملائے ہوئے ان موقع تے اگوان تقریر کندے چیو ہے تے قابض بھارتی فوج وارل کشمیر میں انسانی حقن جو خلاف ورزیوں کرے رہی ہے انسانی حق پامال قیان جن جی ہیومن رائٹس پروٹیکشن فارم پاکستان تعلقہ ٹھری میرواہ سخت مذمت کرے تھی حکومت پاکستان وارل کشمیر کے پاکستان کے نقشے میں شامل کرنے جی خراج تحسین پیش کرے تھی اڑے فیصلے تے خوشی جو اظہار کرے تھی انن اقوام متحدہ کا مطالبہ کیا ہے تے اقوام متحدہ جی چارٹر موجب کشمیر مسلمان بھائرن کے پینجے رائے جی آزادی جو حق رنو ونے مودی سرکار قابض بھارتی فوج جی ظلم جو نوٹس وتو ونے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com